अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उम्महातुल मोमिनीन सैयदना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िक्र खैर जारी है। आज उम्मुल मोमिनीन हज़रत सफ़िया बिन्ते हयी बिन अख्तब का ज़िक्र खैर करेंगे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये निकाह इंसानी मकासद की खातिर किया गया। सैयदा सफ़िया अलैहिस्सलाम हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की बेटी हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सगी बहन थी। रेगिस्तान अरब में ये वाहिद फुप्पी थी जो नेमत इस्लाम से माला माल हुई, इसलिए आप इनसे बहुत मोहब्बत करते थे। एक रिश्ता फुप्पी होने के एतबार से खून का रिश्ता था, दूसरा इस्लाम का लाजवाल रिश्ता था, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनसे बहुत मोहब्बत थी। सैयदा सफ़िया सलाम अल्लाह अलैहा मशहूर यहूदी कबीले बनी नसीर की बेटी थी। ख़ानदानी निजाबत इनके चेहरे से ज़ाहिर थी। आपका निकाह 2 बार यानी पहले मशकम करसी से हुआ, उन्होंने तलाक दे दी। इसके बाद खैबर के रईस अबू राफ़ा के बेटे किला कमूस के हाकिम थे, उनसे हुआ। कनाना मार्का खैबर में हलाक हुआ। मार्का के बाद तमाम माल गनीमत और कैदी एक जगह जमा किए गए। मर्द ग़ुलाम बना लिए जाते थे, औरतें लौंडियाँ बन जाती थी और वो तकसीम कर दिए जाते थे। हज़रत सफ़िया वाहिया कल्बी के हिस्से में आई। सहाबा इकराम ने अर्ज़ की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि सफ़िया बनु नज़ीर और बनी कुरैज़ा की रईसा हैं, आप इनसे निकाह कर लें। हज़रत आयशा फरमाती हैं ये माल गनीमत का वो हिस्सा है जिन्हें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया। इंतहाई खूबसूरत और जमील थी। वो कहती जब मैंने पहली बार इन्हें देखा तो मैं दंग रह गई और मैंने कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इन्हें इसी नज़र से देखेंगे, यानी उन्हें भी ये बहुत खूबसूरत लगेंगी। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इख्तियार दिया, अगर तुम दीन यहूदियत पर कायम रहना चाहती हो तो मैं तुम्हें आज़ाद कर देता हूँ, अगर तुम इस्लाम कबूल कर लो तो मैं तुम्हें आज़ाद करके तुम्हारे साथ निकाह के लिए तैयार हूँ। उन्होंने अपने आबा व अजदाद के दीन पर इस्लाम को तरजीह दी। हज़रत सफ़िया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के चेहरे पर निशान थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पूछने पर इरशाद फरमाया कि या रसूलल्लाह, मैंने ख्वाब देखा कि आसमान से चाँद मेरी गोद में गिरा। मैंने ये ख्वाब अपने शौहर को सुनाया। उसने इस ज़ोर से मेरे मुंह पर थप्पड़ मारा कि तू शाही यसरब से शादी करना चाहती है। सैयदा सफ़िया अलैहिस्सलाम ने 4 साल की कलील मुद्दत में रहकर आपसे जो रिश्ता कायम किया और जो कुछ सीखा वो किसी और के हिस्से में ना आया। इल्म व फ़ज़ल में उनका मर्तबा बहुत बुलंद था। ख़ातीन उनसे मसाइल पूछती, आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अहादीस सीखती, उनके मसाइल का जवाब पूछती और फिर घर में आकर अपनी ख़वातीन को उनके मसाइल का हल बताती। जंग ओहद में शरीक थीं और आपके भाई हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो थे वो इसमें शहीद हो गए। कुफ़ार ने उनके लाश के टुकड़े टुकड़े कर दिए और हिंदा ने नाक और कान का हार बनाकर मदीने गई। हज़रत सफ़िया जब मदीने मैदान जंग में आगे बढ़ने लगी तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके भाई से कहा इन्हें आगे जाने से रोको। इनके भाई की लाश इंतहाई दर्दनाक हालत में पड़ी है। भाई की लाश देखकर इनकी कुव्वत सब्र जो है वो जवाब दे देगी। चुनाचे उनकी ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला ने उन्होंने उनको रोका कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको मना किया है कि आप आगे ना जाएं। वो नहायत तुलेरी से बोली, मुझे मालूम है मेरे भाई को कत्ल कर दिया गया है, उनकी लाश के टुकड़े दूर दूर करके फेंक दिए गए हैं। मुझे इसका कोई गम नहीं। इस्लाम कुर्बानियों का तालिब है
اور یہ راہ اسلام کی قربانی ہے۔ الحمدللہ۔ حضرت زبیر نے واپس آ کر حضرت صفیہ کے جذبات بیان کیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں لاش دیکھنے کی اجازت دے دی۔ بھائی کی میت کے بکھرے ہوئے ٹکڑے دیکھ کر سجدہ شکر کیا اور بھائی کی شہادت کی قبولیت اور مغفرت کی دعا کرنے لگی۔ بہادری اور دلیری کے جوہر سے مالا مال تھی۔ ان کی شجاعت کا ایک قصہ غزوہ خندق میں سے تعلق رکھتا ہے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنگ خندق کے لیے روانہ کیے تو آپ کے ازواج محترمات اور انصار کی خواتین آپ کے ساتھ تھی۔ آپ نے انہیں ایک قلعے میں ٹھہرا دیا اور حضرت حسان بن ثابت سے کہا کہ آپ ان کی نگرانی کریں گے۔ حضرت صفیہ نے دیکھا کہ ایک شخص قلعے کی دیوار کے گرد چکر لگا رہا ہے۔ آپ نے حسان بن ثابت سے کہا کہ اس کا کام تمام کر دو۔ انہوں نے کہا مجھ سے یہ نہ ہو سکے گا۔ جب یہودیوں کی جو تھی یعنی آپ نے جان لیا کہ اب ان کی شرارتیں جو ہیں وہ یہودیوں کی حرکت جو ہے وہ اور تیز ہوئی تو آپ نے خیمے کی چوب لے کر اس کے سر پر اس زور سے ماری اور اس کا سر کاٹ کر جو تھا وہ میدان میں پھینک دیا۔ سر کا گرنا تھا، تمام یہودی جو تھے وہ ڈر کے مارے بھاگ گئے۔ آپ نہایت گشادہ دل، خلیق اور صابرہ تھیں۔ جب ام المومنین کی حیثیت سے مدینہ تشریف لائیں تو ان کے حسن و جمال کا شہرت سن کر ازواج مطہرات اور انصار کی خواتین ان کو دیکھنے کے لیے آئیں۔ بہت حسین تھیں۔ جب آپ مال غنیمت کے میں جب آئیں تو اس وقت انہوں نے اپنے بہت قیمتی کپڑے اور طلائی زیورات جو تھے وہ پہن رکھے تھے۔ تو جب ازواج مطہرات آئیں اور ان میں سیدہ فاطمہ الزہرا بھی تھیں تو آپ نے اپنے طلائی جھمکے اتار کر سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دیے اور جو باقی خواتین تھیں انہیں بھی کچھ نہ کچھ جو تھا وہ آپ کو دے دیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت صفیہ سے بہت محبت کرتے تھے، ان کی دلجوئی کرتے تھے۔ ایک دن آپ گھر واپس آئے، دیکھا سیدہ صفیہ سلام اللہ علیہ جو افسردہ ہیں، آنکھوں سے آنسو جاری ہیں۔ کہا کیا ہوا؟ تو کہنے لگی کہ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میرے ماں باپ دونوں مسلمان ہیں۔ زینب بنت حجج کہتی ہیں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسے تعلق رکھتی ہوں، تم یہودی قبیلے سے ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آپ نے کیوں نہ کہہ دیا کہ میرے والد ہارون اور چچا موسیٰ ہیں اور میرے شوہر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ جنگ احد میں شریک تھیں۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت کرتی تھیں۔ آپ شہزادی ہونے کے باوجود نہایت سادہ اور مشقت بھری زندگی گزاری۔ تمام عمر آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہ چھوڑا۔ نماز پڑھا کرتی تھیں، روزے رکھتی تھیں، صدقہ خیرات کرتی تھیں اور آخری وقت میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو حضرت عائشہ کے حجرے میں قیام فرمایا تو تمام خواتین جو تھیں ان کا حال پوچھنے کے لیے جاتی تھیں۔ حضرت صفیہ بھی گئیں۔ جب آپ نے دیکھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت بے چین ہیں تو آپ نے کہا کاش آپ کی بیماری مجھے لگ جاتی۔ دوسری ازواج محترمات نے ان کی طرف دیکھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کا اظہار عقیدت بالکل سچ ہے، دل سے وہ بالکل یہی چاہتی ہیں۔ حضرت عائشہ سلام اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ میں حضرت صفیہ جو تھی وہ بہت اچھا کھانا بناتی تھی، ان کے پکائے ہوئے کھانے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش شوق سے کھاتے تھے۔ علم و فضل میں آپ کا درجہ بہت بلند تھا۔ عورتیں اکثر آپ کے مسائل دریافت کرنے کے لیے آپ کے پاس آتی تھیں۔ 3 ہجری میں 60 سال کی عمر میں وصال کیا۔ ان کا ذاتی مکان ان کی وصیت کے مطابق راہ خدا میں دے دیا گیا۔ اللہ تعالی ہم سب کو امہات المومنین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم سب کو اے رب العزت اس ماہ مبارک کے صدقے ہم سب کے لیے قرآن پاک سے ہمارے دلوں کو روشن کر دے۔ اللہم اجعل القرآن ربیع قلبی نور صدری ذہابا غمی، کہ اے اللہ قرآن پاک کو ہمارے دلوں کا نور، ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک، سینے کا نور اور ہمارے غموں کو مٹانے والا بنا دے۔ یا اللہ
تو ہم سب سے راضی ہو جا، ہم سب کی مغفرت کر دے، ہم سب کے گناہ کبیرہ اور صغیرہ معاف کر کے ہم سب کو اپنی رحمت خاص سے نواز دے۔ یا اللہ ہمارے بچوں کو رکوع و سجود کرنے والا بنا۔ آمین ثم آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔